میں کیا بتا ہمارے واسطے کافی ہے خاک طیبہ کی ہمارے واسطے کافی ہے خاک طیبہ کی اللہ اللہ سرکار فرماتے ہیں ہم عشق کے بندے ہیں کیوں بات بڑھائی ہے لہذا اس مصرعے کو آپ ذہن میں رکھیں بہت لطف آئے ہمارے واسطے کافی ہے خاک طیبہ کی کہ ہمارے واسطے کافی ہے خاک طیبہ کی ہمارے واسطے کافی ہے خاک طیبہ کی اب اس سے اچھا اب اس سے اچھا اے رضوا بتا کرم کیا ہے اے اس سے یہ بھی پڑھتے رہے خود خود بات تو پھر سنم کیا اور ایک اور خوبصورت شعر میں تمام علماء نے مصطفیٰ کے حوالے کرتا ہوں ایک مرتبہ مچل کے بولیے سبحان اللہ جو لوگ ابھی تک سوچ رہے ہیں کہ ابھی شعر میں ہم بھی بولیں گے ان سے گزارش ہے کہ آپ سوچیں نہ بلکہ ثواب کی نیت کو سامنے رکھ کر کے بولنے کی کوشش کریں ایک مرتبہ اور لاکھ کے بولیے سبحان اللہ مجھے پلا
ہم آپ کے لیے اشعار گاتے ہیں کہ کرم ہے ان نے کا جو لکھا ہے نعت اشعار کرم ہے ان نے کا جو لکھا ہے نعت اشعار کرم ہے ان کا جو لکھا ہے نعت اشعار کرم ہے ان کا جو لکھا ہے نعت اشعار وہ کرم جان لے اشعار تیرے